अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि हमारे तमाम बहन भाई देखने वाले खैर वफिया से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है, आप सब बहन भाइयों की दुआ से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गुड मॉर्निंग, सुबह खैर। उम्मीद करते हैं कि आप भी ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हमें दो में याद रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह आमीन सुम्मा आमीन। तो मैं तैयार हो चुका हूँ जी। और आज भी इसको छुट्टी देते हैं क्योंकि आज जो है ना जो काम है वो है हमारे, जो हमने करने हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने मटेरियल लेना है कमरे का, वो टाइल उठानी है, गार्डर टीआर, डोर, विंडो और उसके अलावा सीमेंट, बजरी वगैरह, वो सारे काम जो है ना वो हमने करने हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो आप रेस्ट करें, ठीक है? हम खुद जाते हैं। रेस्ट में नहीं कर सकती क्योंकि वो जो मामू जाना है ना, उन्होंने वो खरात का प्रोग्राम किया हुआ है। चलो ठीक तो है। उन्होंने आप बुलवाया, कुरान पाक का खत्म भी है और बयान भी है। मेरा इरादा हो रहा है कि मैं वहीं पे चले जाऊँ। चलें ठीक है, आप उधर जाओ, हम इधर जाते हैं, ठीक है जी? ओके जी। तो हमारे साथ रहना है, बाकी की सारी वीडियो आप सब बहन से शेयर करें जी इंशाल्लाह। ओके। हम पहुंच चुके हैं जी गार्डर टीआर वाली शॉप पे और यहाँ से जो है ना जो मटेरियल लेना है, गार्डर टीआर, विंडो, डोर वगैरह वो लेते हैं। तो जी यहाँ से जो हमने सामान लेना था ना, अल्हम्दुलिल्लाह वो कुछ लोड हो चुका है और कुछ जो है ना वो निकाल रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला फिर लेकर चलते हैं। सीमेंट की बोरियां जो है ना कुछ लोड हो चुकी हैं, बाकी बजरी और टाइल वगैरह वो भी लेकर जानी है। तो ये लोड करके पीछे आ रहे हैं, हम चलते हैं जी वहीं पे मकान पे। माशाल्लाह जी, चाचा जी सामान लेकर उतार भी दिया है, उतर गया है। चलें ठीक है, मेहरबानी। और ये ईंट का लोड और भी आ चुका है जी, कल जो आया था ना वहाँ पे उतारा था और ये दूसरा लोड है। और मकान जहाँ पे बनना है ना वो आगे है जगह, वो दिखाते हैं आपको। सामान जो है ना बाकी का यहाँ पे उतारा है, ये डोर है जी और गार्डर टीआर, सरिया वगैरह, विंडो, वो सारा जो है ना सामान आ चुका है और मकान बनाना है जी आगे वहाँ पे। तो जगह चल के देखते हैं जी। ये जगह जी जहाँ पे मकान बनाना है अम्मा जी का। अल्लाह ताला अम्मा जी के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। चलें, ये बहुत अच्छा हो गया, बेचारे का मकान था नहीं, तो ये भी ज़मीन किसी ने दी है, इसलिए जो है ना फिर अम्मा जी ने कहा कि मेरा घर बन जाए। तो इंशाल्लाह ताला फिर काम स्टार्ट करवाते हैं। ज़ुहर की नमाज़ अदा करनी थी तो यहाँ से पे जो है ना हमने ज़ुहर की नमाज़ अदा कर ली। अब चलते हैं जी, वाटर पंप की तख्ती लगानी है और देखते हैं टाइम अगर बच गया तो मस्जिद का चक्कर भी लगाएंगे इंशाल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैमिली जी हम पहुँच चुके हैं जहाँ पे हमने वाटर पंप की तख्ती लगानी है। ये तख्ती है जी, डोनेट वाटर पंप मोहम्मद यासीन फियाज अख्तर एंड फैमिली, सदका जारिया, अल्लाह ताला अजर अज़ीम अता फरमाए। तो यहाँ पे कुछ दिन पहले हमने वाटर पंप लगाया था, जैसे कि आपने वीडियो भी देखी थी। तो आज हमने सोचा तख्ती लगा लेते हैं। तख्ती बन गई थी लेकिन वो जो तख्तियाँ बनाता है ना, उनकी वालदा साहबा की डेथ हो गई थी, इसलिए उनकी दुकान जो है ना वो ऑफ रही तकरीबन 3 दिन। तो उसके बाद जो है ना फिर हम गए थे, तख्ती ले आए हैं और आज जो है ना तख्ती लगाते हैं यहाँ पे इंशाअल्लाह ताला। जी तो अल्हम्दुलिल्लाह तख्ती हमने लगा दी है जी। अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए, अल्लाह ताला उनके माल और जान में बरकत अता फरमाए। तो अभी सहन इसका नहीं बना, मेसन आया नहीं, तो इसलिए जो है ना सहन नहीं बना। तो ये चाचा जी हैं बेचारे, इसकी जो है ना वाइफ की डेथ हो गई, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। निहायत गरीब बंदा है, ये कब से हमें कह रहा था वाटर पंप का। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये इनके लिए आसानी होगी। पहले वाटर पंप था तो सही इनका, लेकिन वो बनवा के चाचा जी कह रहे थे कि मैं तंग था, वो जो है ना बिल्कुल चलने के काबिल नहीं था और ये हाथ भी इनके काले हो चुके हैं जी इसे बनवा के। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह ये आसानी हो गई जी, वाटर पंप शुक्र अल्लाह ताला का लग गया है। अल्लाह ताला इस चाचा जी को सलामत रखे। तो ये बेचारा मजदूर बंदा है, पहले मजदूरी करता था, अब उनकी मजदूरी वगैरह करेंदा पे या बस। ओहो अल्लाह ताला रहम फरमाए। अगर कोई बहन भाई इनकी और हेल्प कराना चाहे तो अल्लाह ताला की ज़ात आपको अजर देगी। इनकी पसलियाँ टूट गई थी, एक साइड जो है ना चाचा जी फरमा रहे हैं कि बिल्कुल ख़त्म है, काम नहीं कर सकता। पहले ये मजदूरी करता था भट्टे पे, ईंट वगैरह जैसे लोड करते हैं ना, तो वो ईंट लोड करता था, अब मजदूरी भी नहीं कर पाता बेचारा।
تو اگر کوئی بھی ہیلپ کرانا چاہے اس کی تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اجر دے گی. ٹھیک ہے چاچا جی, دعائیں یاد رکھو. یاسین انکلن یو کے چوفیاز اختر انہوں نے گھر علی, اللہ تعالیٰ انہیں کو جزائے خیر عطا فرماوے, اللہ تعالیٰ انہیں دے مارا جانت برکت عطا فرماوے, انہیں دے حق کے دعا کی تیرا سو. ٹھیک ہے, آمین ثم آمین. باقی تختی ہم دیوار کے اوپر ہی لگاتے ہیں, اس لیے لگاتے ہیں تاکہ یہ ناموں کی بے ادبی بھی نہ ہو اور یہ محفوظ رہتی ہے. اگر نیچے ہم لگائیں نا تو نام بھی خراب ہو جاتے ہیں, تختی جو ہے نا یہ نام مٹ جاتے ہیں, تختی خراب ہو جاتی ہے اور ناموں کی بھی بے ادبی ہوتی ہے. ہاں اس لیے جو ہے نا ہم اونچی کر کے لگاتے ہیں تاکہ یہ محفوظ رہے, اور جب تک یہ دیوار رہے گی یہ تختی جو ہے نا محفوظ رہے گی, یہ خراب نہیں ہوگی. ٹھیک ہے چاچا جی, دعائیں یاد رکھو. ہاں یہ چاچا جی کا گھر ہے اور یہ اس کا مکان ہے جی ایک ہی, اور یہ چھوٹا سا میرے خیال میں کوئی جانور وغیرہ رکھے ہوئے ہیں جہاں پر جو ہے نا چاچا جی میرے خیال میں رہائش کرتے ہیں. 4 روپے اس دن پڑی تھی, ہاں آج بھی پڑی ہے. یہ دیکھیں جی یہاں پہ سوتے ہیں یہ بیچارے. اب چلتے ہیں جی مسجد پہ, دیکھتے ہیں مسجد کا کتنا کام ہو چکا ہے, اس کے بعد ہماری واپسی ہوگی, گھر پہنچیں گے انشاءاللہ تعالی. عصر کا ٹائم بھی ہونے والا ہے, تھوڑی دیر تک عصر کی اذانیں جو ہے نا وہ شروع ہو جائیں گی. فائنلی جی ہم پہنچ چکے ہیں مسجد پہ, اور ماشاءاللہ جی پلستر تو اس کا کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب جو آگے والی دیوار ہے نا صحن والی وہ دی جا رہی ہے جی ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت کیا حال ہے, ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ جی سبحان اللہ. پلیسر جو ہے نا آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب جو ہے نا یہ بہر والا صحن اس کی دیواریں وغیرہ وہ چنائی ہو رہی ہیں. ہاں اس کی بھرتی بھی ہو چکی ہے جی ماشاءاللہ, اندر بھی ہو چکی ہے, اور بہر سے جو ہے نا پھر مٹی وغیرہ اور ڈالنی پڑے گی. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ, یہ کیونکہ کافی یہاں پہ مٹی آئی ہے اور محراب بھی پلیسر ہو چکا ہے. بس اس کی جو ہے نا یہ شلفیں یہ بعد میں لگائیں گے. باقی ٹوٹل جو ہے نا کمپلیٹ ہو چکا ہے پلیسر اس کا ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ شادیہ فروخ سسر کو اجر عظیم عطا فرمائے. تو اس بستی میں جو ہے نا مسجد بالکل نہیں تھی, تو یہاں پہ جو ہے نا ضرورت تھی مسجد کی, اشد ضرورت تھی, اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا گھر مسجد وہ بن چکی ہے. اچھا اتنا پہلے مسجد بالکل کا نہیں بستی ہے. اچھا چلے ماشاءاللہ, اب جو ہے نا آتے جاتے مسافر بھی نماز ادا کر سکیں گے یہاں پہ. اور اچھا چلے ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ نے پھر دے دیا گھر اپنا. یہ جگہ جو ہے نا چاچا جی کہہ رہے ہیں کہ مسجد کے لیے چھوڑی ہوئی تھی, اللہ تعالیٰ نے پھر نظام بنا دیا. یہ دیکھیں جی پیچھے والی دیوار بھی آپ سب بہن بھائیوں کو دکھاتے ہیں, وہ بھی پلستر ہو چکی ہے. اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے جی. اللہ تعالیٰ کی ذات یہ قسمت والوں کو موقع دیتی ہے. یہ دیکھیں جی یہ بھی پلستر ہو چکی ہے, اس کا محراب یہ بھی ہو چکا ہے. بس یہ جو ہی خشک ہوگی اس کے بعد جو ہے نا پھر پینٹ کا کام شروع کروائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بس یہ کل تقریباً پلستر کریں گے, آج کمپلیٹ کر لیں گے یہ اس کی چنائی, اور کل جو ہے نا پھر پلستر کا کام شروع کریں گے. چلے ماشاءاللہ. یہ لنک روڈ کے اوپر ہی ہے جی, بالکل ساتھ میں یہ لنک روڈ پڑا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, اور یہ مسجد ہے. اور یہاں پہ اشد ضرورت تھی مسجد کی, کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ مسجد بالکل نہیں تھی. اللہ تعالیٰ ہمارے سسر شازیہ فروخ کو اجر عظیم عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کے مال و جان میں برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا اپنے پیاروں کو یہ موقع دیتی ہے, قسمت والوں کو جو اللہ تعالیٰ کا گھر اس دنیا میں بناتے ہیں. یہ صدقہ جاریہ ہے, تا قیامت تک جو ہے نا ان کے اعمال ناموں میں نیکیاں لکھی جا رہی ہوں گی. اور یہ جہاں پہ مساجد بنتی ہیں وہ زمین وہ جنت کا ٹکڑا ہے. روز معاشر والے دن جو ہے نا یہ مسجد والی جو زمین ہوگی, ایریا ہوگا, وہ جنت کی مٹی سے مل جائے گی. تو کافی فائدہ ہوگا جی. پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ نماز گھروں میں ادا کرتے تھے, اب ماشاءاللہ مسجد بن چکی ہے تو علاقے والے بستی والے بھی یہیں آ کے نماز ادا کریں گے, اور مسافر وغیرہ جو آتے جاتے ہیں تو ان کو بھی فائدہ ہوگا, وہ بھی یہاں پہ آ کے جو ہے نا مسجد میں نماز ادا کریں گے. اور واٹر پمپ بھی یہاں پہ لگائیں گے انشاءاللہ تعالی العزیز. جو یہ کمپلیٹ ہوتی ہے پھر اس کے بعد جو ہے نا واٹر پمپ بھی لگواتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. جتنے بھی بہن بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں باہر سے اوورسیز پاکستانی, سب سے پہلے جو ہماری سلمہ سسر ہیں ان کے لیے ہمیشہ دعائیں ہیں, ہمارے دل سے دعائیں نکلتی ہیں کہ شروع میں انہوں نے ہی کام شروع کروایا تھا, اور آج تک ماشاءاللہ الحمدللہ وہ کام جاری ہے. اور ہماری ہر دعا میں شامل ہیں وہ, اور تمام بہن بھی شامل ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے.
اور جب تک زندگی ہے ہم سب کے لیے دعا کرتے رہیں گے. تو اس ویڈیو کا یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں, ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور اپنی فیملی کا بھی خیال رکھیے اور ہمیں رکھیے دعاؤں میں یاد. فی الحال کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.